اب کچھ بات کرتے ہیں ہارون آباد کے جہاں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر راؤ شرافت کی ہدایت پر کمیونٹی سیفٹی پروگرام 2020 کا انعقاد کیا گیا۔ فوکل پرسن لیاقت سکھیرا، مزید جانتے ہیں ہارون آباد سے ہماری رپورٹر زاہد حسین انجم سے۔ جی زاہد حسین انجم، آگاہ کیجیے گا۔ فوکل پرسن لیاقت علی سکھیرا ریسکیو 112 نے بتایا، ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر راؤ شرافت علی خان کی خصوصی ہدایت پر کمیونٹی سیفٹی پروگرام 2020 کا انعقاد کیا جا رہا ہے، جس کا اصل مقصد ہر گھر میں فرسٹ طبی امداد تیار کرنا ہے۔ یہ پروگرام یونین کونسل میں بھی کیے جائیں گے۔ کیمرہ مین اور رپورٹنگ ٹیم کے ساتھ زاہد حسین انجم، ہارون آباد۔